اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آصف اسلامک ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ تک پر وقت پہنچ سکے اور آپ اس ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھ سکے میرے محترم بھائیوں میری بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج میں آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام یا مانیو کے چند وظائف شیئر کروں گا جیسا کہ میرے تمام بھائی اور بہنیں جانتی ہیں کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کے وظائف شروع کیے ہیں تو مزید وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں اور آپ کو اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام یا مانیوں کے چند وظائف بتاتے ہیں پہلا وظیفہ میرے ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جن کا اپنی بیوی سے ہمیشہ جھگڑا رہتا ہے یا بیوی کا خاوند سے ہمیشہ جھگڑا رہتا ہے یا خاوند کا بیوی سے ہمیشہ جھگڑا رہتا ہے بات بات پر ایک دوسرے سے لڑتے ہیں وہ لوگ یہ عمل کرے انشاءاللہ تعالی وہ لڑائی جھگڑا محبت میں تبدیل ہو جائے گا جب بھی آپ بستر پر لیٹنے لگیں اگر بیوی ناراض ہے تو خاوند یہ عمل کرے اگر خاوند ناراض ہے تو بیوی یہ عمل کرے جب بھی آپ بستر پر لیٹنے کے لیے جائیں تو 20 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام یا مانیو پڑھ لیا کرے انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھتے جائیں گے کہ دن بہ دن آپ کی وہ نفرت آپ کا وہ لڑائی جھگڑا محبت میں تبدیل ہوتا جائے گا اس عمل کو ہر وہ میرا بھائی اور بہن کرے جن کے درمیان ناچاکی ہے لڑائی جھگڑا ہے انشاءاللہ وہ لڑائی جھگڑا محبت میں تبدیل ہو جائے گا اگر آپ چاہیں تو اس عمل کو اپنی پوری زندگی کا معمول بنا سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کے اسی صفاتی نام یا مانیوں کا اگلا وظیفہ یہ وظیفہ میرے ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہر طرح کے شیطانی شر سے محفوظ رکھے تو وہ لوگ روزانہ نماز فجر کے بعد 313 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام یا مانیوں پڑھ لیا کرے انشاءاللہ پورا دن اللہ تعالیٰ ان کو شیطانی وسوسوں سے شیطانی شر سے محفوظ فرمائیں گے یا مانیوں کا اگلا وظیفہ یہ وظیفہ میرے ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جن کا کوئی خاص مقصد اور جائز حاجت ہے تو وہ لوگ روزانہ 100 مرتبہ پورے دن میں کسی بھی وقت نماز فجر کے بعد پڑھ سکتے ہیں نماز ظہر کے بعد پڑھ سکتے ہیں نماز عصر کے بعد پڑھ سکتے ہیں نماز مغرب کے بعد پڑھ سکتے ہیں یا پھر نماز عشاء کے بعد پڑھ سکتے ہیں کسی بھی وقت پورے دن میں 100 مرتبہ اپنا مقصد اپنی حاجت اپنے ذہن میں رکھ کر 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام یا مانیو پڑھ لیا کرے انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے اس جائز مقصد میں اس جائز حاجت میں کامیابی عطا فرمائیں گے اس عمل کو آپ نے اس وقت تک جاری رکھنا ہے جب تک آپ کو اپنے اس مقصد یا حاجت میں کامیابی نہیں مل جاتی اور اس کے اول اور آخر آپ نے 3-3 مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے جب آپ کا مقصد اور حاجت پوری ہو جائے تو آپ یہ وظیفہ چھوڑ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کے اسی صفاتی نام یا مانیوں کا اگلا وظیفہ یہ وظیفہ ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو چاہتے ہیں کہ ایسے لوگ جو آپس میں ناراض ہیں اور وہ ان کی صلح کروانا چاہتے ہیں تو وہ روزانہ ان دونوں کا تصور کر کے 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام یا مانیوں پڑھ لیا کریں انشاءاللہ بہت جلد ان کی لڑائی ختم ہو جائے گی اور ان کی آپس میں صلح ہوگی اور صلح کروانے کا ویسے بھی بہت بڑا اجر ہے بہت بڑا ثواب ہے اگر ایسے کوئی شخص ہیں جو آپس میں ناراض ہیں تو آپ کوشش کیا کریں کہ ان کی صلح جلد سے جلد ہو جائے تو یہ عمل آپ اس وقت تک جاری رکھیں جب تک ان کی آپس میں صلح نہیں ہو جاتی انشاءاللہ اس کا آپ کو اللہ تعالیٰ عظیم اجر عطا فرمائیں گے اللہ تعالیٰ کے اسی صفاتی نام یا مانیوں کا اگلا وظیفہ یہ وظیفہ بھی کسی مراد کے لیے ہے کسی خواہش کے لیے ہے
جو پوری نہیں ہو رہی ایک سو مرتبہ اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام یا مانیو صبح پڑھ لیا کریں اور ایک سو مرتبہ اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام یا مانیو شام کو پڑھ لیا کریں پھر اللہ رب العزت سے اپنے مقصد کے لیے اپنی حاجت کے لیے دعا مانگا کریں یہ وظیفہ صبح آپ نے نماز فجر کے بعد پڑھنا ہے اور شام کو آپ نماز مغرب کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں اور نماز عشاء کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ آپ کو اپنے مقصد میں اپنی حاجت میں ضرور کامیابی ملے گی اور یہ عمل آپ نے اس وقت تک کرنا ہے جب تک آپ کو اپنے مقصد میں کامیابی نہیں مل جاتی اور جب آپ کا مقصد پورا ہو جائے تو آپ یہ عمل چھوڑ سکتے ہیں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ان تمام وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ عمل ان تمام لوگوں کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے جن کو ان وظائف کی ضرورت تھی اور ہم تمام بہن بھائیوں کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اسے لائک کریں شیئر کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبا دے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ تک بر وقت پہنچ سکے اور آپ اس ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھ سکیں انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ